ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، قومی اسمبلی کے اسپیکر کے لیے خفیہ رائے شماری کا عمل جاری ہے۔ اسپیکر ایاز سعدی کی سربراہی میں قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، جس میں نو منتخب اسمبلی کے لیے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا مرحلہ وار انتخاب کیا جا رہا ہے۔ نون لیگ کے اراکین اسمبلی بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر اسمبلی اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں۔ پہلے مرحلے میں اسپیکر کے لیے رائے شماری کا عمل جاری ہے۔ اسپیکر کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے اسد کیسر اور پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ کے درمیان سخت مقابلہ ہے۔ ضابطے کے مطابق حروف تہجی کے تحت باری باری اراکین اسمبلی کو نام سے بلایا جا رہا ہے۔